बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? जी बेटा, ऐसा है कि हर लेक्चर से पहले आप जानते हैं कि हम हिस्सा नाज़रा पे तवज्जो फरमाते हैं, लेकिन इसको डिस्कस करने से पहले आज मैं आपसे ज़रूरी बात करना चाहूँगी और वो आपके पेपर की तैयारी के हवाले से है। आपके मंथली टेस्ट जो हैं स्टार्ट हो चुके हैं और आप अच्छी तरह जानते हो कि जो लेसन्स आपको डेली बेसिस पे डिलीवर किए जा रहे हैं ये आपके फ़र्स्ट टर्म के पार्ट का जो है वो पार्ट हैं और आपने इनको बेहतरीन तरीके से प्रिपेयर करना है। तो बेटा अपनी स्ट्रेटजी एडजस्ट कर लीजिएगा। बेहतरीन तरीका आपका ये है, चूँकि वीकली आप लोगों के बेटा 2 लेक्चर्स हैं, तो वीक में आप एक लेसन को 3 डेज़ में प्रिपेयर कर सकते हो। ठीक है, एक लेसन अगर मैं एक लेक्चर में करवाती हूँ तो आप 3 डेज़ में उसको किस तरह से प्रिपेयर करोगे? आप जानते हो कि 60 मार्क्स का जो आपका पेपर है उस 75 मार्क्स का, उसको आपने किस तरह से तवज्जो देनी है? आपने MCQs को प्रिपेयर करना है। ठीक है, अगर आपके चैप्टर के 10 शॉर्ट क्वेश्चंस हैं तो आपने 5 शॉर्ट क्वेश्चंस एक दिन प्रिपेयर करने हैं और कोशिश करनी है कि उनकी रिटन प्रैक्टिस करें ताकि आपकी इमला भी बेहतर तरीके से जो है प्रिपेयर हो सके। और इसी तरह से अगर हर चैप्टर में 3 तफसीली सवाल आते हैं तो डेली बेसिस पे बेटा अगर आप एक भी तफसीली सवाल प्रिपेयर करके उसकी रिटन प्रैक्टिस कर लेते हो या उसको सुना लेते हो या मुश्किल अल्फाज की इमला के साथ उसको प्रिपेयर कर लेते हो तो आपकी पेपर की तैयारी बेटा बेहतरीन होती चली जाएगी। इसके साथ साथ हिस्सा नाज़रा पे भी तवज्जो देना ना भूलिएगा, क्योंकि 25 मार्क्स का जो वेटेज है वो आपका हिस्सा नाज़रा के हवाले से है और आपने इसकी बेहतरीन तरीके से प्रिपरेशन करनी है। तो इसी प्रिपरेशन को देखते हुए बेटा आपके हिस्सा नाज़रा को डेली बेसिस पे मैं डिस्कस करती हूँ। और आज जो हम हिस्सा नाज़रा से बेटा पढ़ने जा रहे हैं वो सूरतुल हशर की आयत नंबर जो है 10 है। आप अपनी इस्लामियत की बुक से खोल लें या आप अपने नोट से खोल लें, और ये लाजमी मैंने आपसे कहा है कि जब भी हम इस्लामियत पढ़ने जाएंगे तो हमारे नोट्स और हमारी बुक्स हमारे सामने मौजूद होंगी। तो बेटा शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना ग़फ़िर लना वली इख़्वानिनल लज़ीना सबक़ूना बिल ईमानी। पहले बेटा मैं इसको आपको तिलावत करवाऊंगी, उसके बाद एक एक लफ्ज़ करके मैं इसका तर्जुमा आपको समझाने की कोशिश करूंगी। हम इसे दोबारा पढ़ेंगे। रब्बना ग़फ़िर लना वली इख़्वानिनल लज़ीना सबक़ूना बिल ईमानी वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। जी, अब इसको तर्जुमे को समझने की कोशिश करेंगे। रब्बना, ए हमारे परवरदिगार, अग़फ़िर लना, हमें बख्श दे या माफ़ फरमा दे, वली इख़्वानिनल लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, हम पर और हमारे भाइयों पर जो हमसे पहले ईमान लाए। सबक़ूना बिल ईमान, जो ईमान लाए हमसे पहले, वो लोग जो हमसे पहले ईमान लाए। इख़्वानिना यानी हमारे भाई। तो क्या तर्जुमा हुआ? ए हमारे परवरदिगार, हमारे और हमारे भाइयों के जो हमसे पहले क्या लेकर आए? ईमान, उनके गुनाह माफ़ फरमा। वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना, और पैदा ना होने दे हमारे दिलों में, ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू, मोमिनों के लिए हमारे दिल में कीना या हसद। ठीक है, और ना पैदा होने दे हमारे दिलों में मोमिनों के लिए किसी भी किस्म का कीना या हसद। कीना कहते हैं दिल में छुपी हुई नफ़रत को या अदावत को या दुश्मनी को। ठीक है, इसको हसद कहा जा सकता है। रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम, ए हमारे रब, बेशक तू कौन है? बड़ा शफ़क़त करने वाला, मेहरबान है। तो तर्जुमा बेटा आपको समझ आ गया? एक दफ़ा फिर इसकी तिलावत ले लेते हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। रब्बना रब्बना ग़फ़िर लना वली इख़्वानिनल लज़ीना सबक़ूना बिल ईमानी वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। ए परवरदिगार, हमारे और हमारे भाइयों के जो हमसे पहले ईमान लाए हैं गुनाह माफ़ फरमा। यानी मोमिनों के लिए गुनाहों की माफ़ी की ये दुआ है। और मोमिनों की तरफ से हमारे दिल में कीना ना पैदा होने दे, यानी हमारे दिलों में अपने मुसलमान भाइयों के लिए हसद ना पैदा हो। और फिर कहा जा रहा है कि ए परवरदिगार, तू बड़ा शफ़क़त करने वाला, मेहरबान है, यानी हम अल्लाह ताला से उसकी मेहरबानी के तलबगार हैं। तो सूरतुल हशर की आयत नंबर 10 आपने बेटा बेहतरीन तरीके से प्रिपेयर करनी है। इसके बाद आ जाते हैं बेटा, आज की नाज़रा की मज़ीद एक्टिविटी होगी मसनून दुआ नंबर 5 और 6 मा तर्जुमा। तो आप अपने नोट से पेज नंबर 3 सामने कीजिएगा। आज हमारी जो मसनून दुआओं का हिस्सा है वो है खाना खाना शुरू करते वक्त की दुआ और खाना खाने के बाद की दुआ। खाना शुरू करते वक्त की दुआ पढ़ेंगे।
बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह, बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह, अल्लाह के नाम से और अल्लाह की बरकत के साथ। खाना खाने के बाद की दुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सकाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। तमाम तारीफ़ें उसके लिए हैं, यानी अल्लाह ताला के लिए कहा जा रहा है कि तमाम तारीफ़ें उसके लिए हैं। अतअमना, जिसने हमें खिलाया, व सकाना, और हमें पिलाया, व जअलना मिनल मुस्लिमीन, और हमें मुसलमानों में से बनाया। तो हिस्सा नाज़रा से बेटा आज की यही एक्टिविटी है। जी बेटा, हिस्सा नाज़रा के बाद हम अपना टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। हमारा आज का टॉपिक है सबक सदाकत, और ये हिस्सा इखलाक व आदाब में से है। इखलाक व आदाब में हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले से भी पढ़ेंगे, अल्लाह ताला के इरशादात के हवाले से भी पढ़ेंगे कि हमें अपने इखलाक को किस तरह बेहतर करने की कोशिश करना चाहिए। तो सबसे पहला टॉपिक जो इखलाक व आदाब से हमने पढ़ा था वो सबक तहारत था। तहारत के सबक से आपने बेहतरीन बातें सीख ली कि जब भी हमें इबादत की तरफ मतवज्जह होना है तो हमें पाकीज़गी की ज़रूरत है, और ना सिर्फ इबादत के लिए तहारत शर्त है बल्कि हमें अपनी अमली ज़िंदगी में भी तहारत को जगह देनी चाहिए, तभी हम जो गुनाहों से पाक साफ़ हो सकते हैं। और मैंने आपको वज़ू की अहमियत भी बताई थी। उम्मीद है आप बेहतरीन तरीके से आप वज़ू दिलचस्पी के साथ करते होंगे और इसको सीखते भी होंगे। इसके बाद आज का टॉपिक है सबक सदाकत, और हर टॉपिक को शुरू करने से पहले उसके मफ़हूम की तरफ बढ़ते हैं हम। तो मैं सबसे पहले आपको बताऊंगी कि सदाकत का मफ़हूम क्या है। सदाकत का लफ्ज़ बेटा सदक से लिया गया, जिसका मतलब होता है सच, और इसी तरह इस लफ्ज़ से सदाकत लिया गया जिसका मतलब है सच्चाई। सदाकत को बेटा रास्तबाजी भी कहा जाता है, यानी सच बोलना। सदाकत एक खूबी है, एक नेकी है, एक ऐसा अमल जिसका अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दे रखा है। देखें, वो दीन में दो तरह की बातें शामिल होती हैं, एक वो जिनका अल्लाह ने हमें हुक्म दे रखा होता है, और एक वो बात होती है जिससे अल्लाह ताला ने हमें रोका होता है। जिन बातों पर हुक्म दिया है उनको करके हम अल्लाह ताला के यहाँ जो है सवाब कमाते हैं, और ये नेकी का अमल होता है, ठीक है, हमारे अच्छे अमाल में इजाफा करता है। जबकि दूसरी तरफ देखा जाए तो उसका एक उल्ट रवैया भी होता है। यहाँ पर अगर ये एक अच्छी खूबी है तो इसका उल्ट रवैया क्या होगा? सदाकत का खयानत भी हो सकता है, ठीक है, कि हम जो है या काज़िब के भी कहला सकते हैं। एक वो शख्स जो सच बोलता है, इस खूबी पर अमल करता है, तो उसको क्या कहेंगे? सादिक। क्या कहेंगे? सादिक। सादिक उस शख्स को कहते हैं जो सच्चा होता है। और इसके बरक्स जो इस खूबी पर अमल नहीं करता और इसकी नफ़ी करता है, सच नहीं बोलता, तो वो शख्स कहलाएगा काज़िब। ऐसा शख्स झूठा कहलाता है, ठीक है। तो जिसका इखलाक बहुत अच्छा होता है उसी में ये खूबी होगी, बदरजा आतम मौजूद होगी। अल्लाह ताला के हवाले से भी कहा जा सकता है, जैसे कि कहा गया कि अल्लाह से ज़्यादा जो है अपने वादे का कौन सच्चा हो सकता है। मीन्स अल्लाह ताला की इस खूबी का कुरान में भी जिक्र है, इसी तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी ये खूबी मौजूद थी, और इस दर्जा मौजूद थी कि कुफ़ार में ही आपको ये लक़ब दिया गया सादिक और अमीन का। चूँकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दीन इस्लाम लेकर आए तो कुफ़ार मक्का ने इसकी भरपूर जो है मुखालफत की, लेकिन वो उस दीन के ख़िलाफ़ थे। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस खूबी की गवाही देते थे कि हम इस दीन को तो झुटलाते हैं, लेकिन हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटला नहीं सकते कि वो झूठ बात कह सकते हैं। तो इसी खूबी की वजह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफ़ार मक्का में किस अलकाब से मशहूर हुए? तो नबी पाक के जो अलकाब इस खूबी की वजह से उनको दिए गए वो सादिक और अमीन के थे। अमीन ईमानतदार को कहते हैं, सादिक कहते हैं सच की वजह से जो खूबी दी जाती है। तो यहाँ पर एक बात आपको डिफ़ाइन करना चाहूँगी कि चूँकि ये सच और झूठ का ताल्लुक जो है हमारी कौल से है, हमारी ज़ुबान से है। तो ज़ुबान की बहुत सी अच्छाइयाँ भी होती हैं, ज़ुबान की बहुत सी बुराइयाँ भी होती हैं। तो ज़ुबान से अच्छाइयाँ जैसे हम अल्लाह ताला की हम्द बयान कर सकते हैं, लोगों के दिल में जगह बना सकते हैं, अच्छी बात कह सकते हैं, सच बोल सकते हैं। जबकि ज़ुबान की बुराइयाँ कौन सी हो सकती हैं? ज़ुबान की बुराइयां अगर डिस्कस की जाएं तो इससे मुराद हम कह सकते हैं खुशामद करना, यानी झूठी तारीफ करना, ठीक है। हम गीबत कह सकते हैं कि हम लोगों के पीछे जो है गीबत करते हैं, उनकी बुराइयां करते हैं। हम बदअहदी कह सकते हैं,
یعنی زبان سے مکر جانا، اپنی بات کے خلاف کہہ دینا، جو آپ نے بات زبان سے وعدہ کیا ہوتا ہے لیکن آپ اس وعدے کے خلاف اگر کوئی بات کہنے لگ جاتے ہو تو یہ آپ کی بدعہدی ہے، وعدہ خلافی ہے قول کی، ٹھیک ہے، یعنی زبان سے۔ اس کے بعد گالی گلوچ ہو سکتا ہے، یہ ہے آپ کی زبان کی برائی۔ اور اس کے بعد جھوٹ، جو کہ کہا جا سکتا ہے کہ زبان کی سب سے بڑی جو ہے برائی ہے۔ تو ہمیں زبان کی ان برائیوں پر قابو پانے کی ضرورت ہے۔ اس میں سے صرف اور صرف اگر آپ دھیان دیں تو آپ کو جھوٹ چھوڑنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اپنی زندگیوں سے جھوٹ کو نکال دیں تو یہ جتنی بھی باقی برائیاں ہیں وہ ختم ہوتی چلی جائیں، چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم ابھی ایک مثال پڑھنے جا رہے ہیں جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ بولنے کو جو کہا ہے کہ وہ تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ تو آپ کو مفہوم تو سمجھ آ گیا ہوگا کہ سچ ہے کیا۔ اس کی کئی صورتیں ہیں۔ سب سے پہلے تو میں نے مفہوم بتا دیا کہ کس لفظ سے لیا گیا ہے، صدق سے، جس کا مطلب سچ ہوتا ہے، اور اس خوبی کو صداقت کہا گیا یعنی سچائی اور راز بازی، اور جو اس پر عمل کرتا ہے وہ صادق کہلاتا ہے، اور جو عمل نہیں کرتا وہ کاذب کہلاتا ہے۔ اب ہے کیا، ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ایسی بات جسے کوئی جھٹلا نہ سکے، یعنی ہم دوسروں کو ایسی بات کہیں جس سے کوئی انکار ہی نہ کر سکے، جیسا کہ ہم اس بات پر ایمان لاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ایک ہے، ٹھیک ہے، ہم کلمہ گو ہیں، یہ ہمارے کلمے کا حصہ ہے، لا الہ الا اللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ تو کیا اس کلمے کو کوئی جھٹلا سکتا ہے، انکار کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا، کوئی مسلمان اس کلمے سے انکار نہیں کر سکتا۔ تو پھر سچ کیا ہے؟ یہ سچ ہے کہ اللہ کی ذات جو ہے وہ واحد ہے۔ تو ایسی بات جسے کوئی جھٹلا نہ سکے یعنی انکار نہ کر سکے۔ سچا قول و فعل اور درست عمل عین صداقت ہے، یعنی ہم جو سچ بولتے ہیں زبان سے اور ہمارا عمل، یعنی جو ہمیں معاشرے کی طرف سے ذمہ داریاں دی گئی ہوتی ہیں، جو ہمارا کام ہوتا ہے، جیسے ہم نمازیں ادا کر رہے ہیں، ہم اپنے اعمال میں یا حقوق العباد کی ادائیگی میں سچے ہیں، تو یا اپنے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں احکامات دے رکھے ہیں انہی کے مطابق ادا کرتے ہیں، پورے طور پر ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ذمہ داری سے، تو یہ ہمارے عمل کی صداقت ہے، ٹھیک ہے۔ زبان سے جو بات کہی جاتی ہے، اگر ہم اقرار کر لیتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے اور ہم اس کام کو اپنے وقت پر ہی ادا کرتے ہیں جس حوالے سے ہم نے وعدہ کیا ہوتا ہے، یہ ہماری زبان کی صداقت ہے۔ آگے چل کر ہم صداقت کی تینوں اقسام بھی پڑھیں گے کہ زبان کی صداقت کیا ہوتی ہے، عمل کی صداقت کیا ہوتی ہے، اور جو ہے دل کی صداقت کیا ہوتی ہے۔ اس کو ایک مثال سے سمجھا جا سکتا ہے، جیسے ہم زبان سے کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، کیا ہم صرف اس کلمے پر ہی عمل کرتے ہیں، زبان سے ہی کہتے ہیں؟ ایک مسلمان یہ کلمہ پڑھ کر مسلمان تو ہو جاتا ہے، یہ اس کی زبان نے تو گواہی دے دی، زبان سے تو صداقت کا اظہار کر دیا، اب اس کا دل، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، کہ ہمارے ہر عمل کا دار و مدار ہماری نیت پر ہے۔ اب اگر وہ شخص جو کلمہ پڑھتا ہے اس کی نیت ہی نہ تھی اس کلمے پر عمل کرنے کی، اس کے دل میں ہی نہیں وہ اس بات کو درست جانتا، تو کیا وہ اپنے عمل میں سچا ہو سکتا ہے؟ ظاہری بات ہے، یہ تینوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لنکڈ ہوتی ہیں، تبھی انسان آخرت میں اپنے عمل کو سچا کہہ سکتا ہے، جب اس کا دل، زبان اور جو ہے اس کا عمل، ایک جو بھی بات جس پر وہ عمل کر رہا ہے اس کی گواہی دے گا، تبھی وہ عمل سچا ہوگا۔ یہ تو بات ہوگی بیٹا مفہوم، امید ہے آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے بعد ہم بڑھتے ہیں اگلے پیراگراف کی طرف کہ تمام انبیاء کرام کے کردار کی بنیادی خوبی، صداقت جو ہے وہ تمام انبیاء کے کردار کی خوبی ہے۔ اس کو ہم کس بات سے ظاہر کریں گے کہ جتنے بھی نبی آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، وہ سب کلمہ گو تھے، وہ سب اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی ہی تعلیم دیتے تھے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ بات کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی ہی تعلیم دی، دوسرا جو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے ان کو سونپ دیں اس جو ہے دین پہنچانے کی، انہوں نے پورے طریقے سے اس کو ادا کرنے کی کوشش کی۔ اب زبان کی اچھائیاں بھی آپ کو سمجھ آ گئیں، زبان کی برائیاں بھی سمجھ آ گئیں۔ زبان کی اچھائیوں اور برائیوں کے حوالے سے ایک اور بات یہاں پر آپ کو بتا دوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے یہ کہ مسلمان کون ہے؟ مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ اگر ہم زبان سے سچ نہیں بولتے، اگر ہم ان زبان کی برائیوں پر عمل کرتے ہیں، تو کیا ہمارے دوسرے مسلمان بھائی ہماری زبان سے محفوظ ہیں؟ اس کا کیا مطلب ہوا کہ ہم پھر دین اسلام سے ہی خارج ہو سکتے ہیں۔ تو ہمیں زبان کی صداقت پر، یعنی ہمارے ہر عمل کو جو ہے صداقت کا درجہ ملنا چاہیے، اور وہ تبھی ملے گا جب ہم
بہترین مسلمان کے طور پر دوسرے لوگوں کو اپنی زبان اور ہاتھ کے شر سے محفوظ رکھیں گے. ٹھیک ہے, یہاں پر یہ بات آپ کو اچھی طرح میں نے سمجھا دی. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث روایت فرمائی انہوں نے, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تھا کہ ہمیشہ سچ بولو, کیونکہ سچ جو ہے وہ نیکی کے رستے پہ ڈالتا ہے. سچ جو ہے کسی بھی حالات میں ہمیں سچ کو ترک نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ سچ ہمیں نیکی کے رستے پر ہی لے کر چلے گا, اور نیکی بالآخر انسان کو جنت میں لے جاتی ہے. ٹھیک ہے, دنیا میں چاہے جتنی بھی مشکلات ہوں, ہو سکتا ہے ہمیں سچ کی راہ سے روکا جائے, تکالیف بھی اٹھانی پڑے ہمیں, لیکن ہمیں سچ بولنے سے نہیں رکنا چاہیے, کیونکہ نبی پاک کی اس حدیث سے آپ نے سمجھ لیا کہ سچ کا رستے پہ چلیں گے تو سچ ہی نیکی ہے, اور نیکی جو ہے انسان کو کہاں لے جاتی ہے؟ جنت میں. جنت کا حقدار کہلاتا ہے انسان, اور وہ پھر صدیقین میں سے ہو جاتا ہے. صدیقین سچے لوگ. ٹھیک ہے, تو صدیقین کا آخرت میں بہت درجہ ہے, تو ہم تو چاہیں گے نا کہ پھر ہم دنیا میں ہر حوالے سے سچ بولیں, تاکہ پھر ہمیں انبیاء اور صدیقین کا ساتھ نصیب ہو. ٹھیک ہے, پھر مزید فرمایا کہ جھوٹ سے بچو, کیونکہ جھوٹ بولنے کی عادت بدکاری میں, یعنی انسان کو گناہوں میں اور طرح طرح کی برائیوں میں ڈالتی ہے. ٹھیک ہے, اور پھر یہ برائیاں جو ہیں انسان کو دوزخ میں لے جاتی ہیں, اور آخر میں وہ کاذبین میں سے ہوگا. کاذب یعنی جھوٹا انسان, اور کاذبین اور منافقین اکٹھے ہوں گے. ٹھیک ہے, اور ایک اور بات یہاں پر سمجھ لیں کہ ہم کیسے فرق کر سکیں کہ کیا نیکی ہے اور کیا گناہ ہے. وہ باتیں جو ہمارے دل میں شک ڈالتی ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ جھوٹ ہیں, وہ سچ نہیں ہو سکتی, وہ فطرت نہیں ہو سکتی, وہ نیکی نہیں ہو سکتی. اور وہ بات جس پر عمل کر کے, جو آپ سنیں اور جس پر عمل کرنے کو آپ کا دل چاہے اور آپ کر کے مطمئن بھی ہو جائیں, وہی سچ ہے. جیسے کہ آپ جانتے ہو کہ جب اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتے ہیں, نماز روزے کی پابندی کرتے ہیں, تو ہم کس قدر پرسکون ہو جاتے ہیں. تو یہی سچ ہے, اور سچائی انسان کی فطرت کے قریب ہے, اس لیے انسان اس حالت میں نیکی کرتے ہوئے خود کو مطمئن محسوس کرتا ہے. یہاں تک بیٹا اچھی طرح آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. میں آپ کو بتا رہی تھی کہ صداقت جو ہے انبیاء کے کردار کی خوبی ہے, اس کو دو حوالے سے پڑھیں گے بیٹا ہم, کہ صداقت جو ہے وہ انبیاء علیہ السلام کے کردار کی خوبی. چھوٹی کلاسز سے آپ بیٹا کئی واقعات پڑھتے آ رہے ہو, نبیوں کے قصے سنے ہوں گے, آپ کی ٹیچرز نے سنائے ہوں گے. فرعون کا واقعہ تو آپ کو آتا ہی ہوگا موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے. ٹھیک ہے, آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بھی آتا ہوگا, اس حوالے سے آپ نے کئی واقعات سن رکھے ہوں گے. میں ان شارٹ ڈسکس کروں گی کہ جب آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعوت اسلام دی تو کوئی چیز انہیں روک سکی اس چیز سے. ٹھیک ہے, جب تمام لوگوں نے جو ہے ان کو نمرود کے پاس لے گئے بت توڑنے پر, نمرود جو اس وقت کا بادشاہ تھا, لیکن آپ علیہ السلام کیا اس کے سامنے سچ بولنے سے جو ہے پیچھے ہٹے؟ بالکل بھی نہیں ہٹے, حالانکہ آپ کے سامنے آگ کا الاؤ تھا. آپ جانتے تھے کہ آخرت میں مجھے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دے رکھا ہے اور میں اس کے مطابق جو ہے زندگی میں نے گزاری اور وہی کلمہ بولا. ٹھیک ہے, تو پھر وہ کسی قسم کا کفر کا یا برائی کا سامنا کرنے سے نہیں ہچکچایا, اور بلا خوف و خطر وہ آگ میں کودنے پر تیار ہو گئے. ٹھیک ہے, یہ سچ کی طاقت تھی, وہ کلمہ گو تھے, یعنی اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے تھے کہ مجھے اس نیکی کا آخرت میں صلہ ملے گا. یہ تو ایک مثال ہوگی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مثال. اب مثال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. آپ اچھی طرح جانتے ہو کہ فرعون کے حوالے سے کس طرح جو ہے مذاکرہ کروایا گیا اپنے جادوگروں کے ساتھ, لیکن آپ پیچھے نہیں ہٹے, آپ دین کی تبلیغ آپ نے جاری رکھی. ٹھیک ہے, آپ کے ساتھ کئی طرح کے ظلم کیے گئے, آپ کو اس جگہ سے نکال دیا گیا. بالآخر جو آپ جو ہے ساری وہ جو فرعون کی قوم جو تھی وہ غرق ہو گئی سمندر میں. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ کافر تھے اور موسیٰ علیہ السلام کلمہ گو تھے, اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے تھے. لیکن پھر اتنی بڑی طاقت, آپ جانتے ہو کتنا اس نے ظلم کا رکھا تھا بنی اسرائیل کی قوم پر, لیکن وہ چاہتے تو اس کے دباؤ میں آ سکتے تھے موسیٰ علیہ السلام, لیکن وہ کسی قسم کے دباؤ میں نہ آئے, کیونکہ وہ صرف ایک طاقت کو جانتے تھے اور وہ اللہ تعالیٰ کی طاقت تھی. ٹھیک ہے, ایک اللہ پر وہ ایمان رکھتے تھے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سچ بولنا جو تھی تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی جو ہے کہ کردار کی خوبی تھی. تو اس کے بعد اب بک پہ اگر دیکھیں تو نیکسٹ پیراگراف کیا ظاہر کر رہے ہیں ہم نے یہ بات سیکھ لی کہ یہ دو نبیوں کا ذکر جس میں بتایا گیا کہ انہوں نے ظالم اور جابر
جابر کہتے ہیں ظلم کرنے والے کو، ٹھیک ہے، ان بادشاہوں کے سامنے کڑی مشکلات یعنی بہت زیادہ مشکلات کے باوجود ہمیشہ سچ بول کر کلمہ حق بلند کیا۔ اس کے بعد بیٹا ہم پڑھیں گے کہ صداقت جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی بھی خوبی تھی۔ جی بیٹا جس طرح جو ہے صداقت انبیاء کرام کے کردار کی بھی خوبی تھی، اسی طرح صداقت جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی بھی نمایاں خوبی تھی۔ تو ہم اس ٹاپک کو ڈسکس کر لیتے ہیں، صداقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی خوبی۔ اس کو ہم کس طرح سے بیٹا ڈسکس کریں گے، ذرا بک پہ دیکھیے گا، چند واقعات ہیں، پہلے میں وہ ڈسکس کر لوں۔ سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ ایک دن کوہ صفا پر کھڑے ہو کر قریش کو پکارا۔ آپ جانتے ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جب نبوت نازل ہوئی غار حرا میں اور 40 سال کی عمر میں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان سے اور پھر اہل مکہ سے جو ہے دین کی دعوت کا آغاز کیا، ٹھیک ہے۔ تو اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پہاڑ کا نام ہے، ٹھیک ہے، وہاں پر کھڑے ہوئے اور قریش کو پکارا، یعنی اہل قریش اور اہل مکہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب تھے۔ نبی پاک نے فرمایا جب وہ اکٹھے ہو گئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اہل قریش اگر میں یہ کہوں کہ پہاڑی کے پیچھے سے ایک بہت بڑا لشکر تم پر حملہ کرنے کو تیار کھڑا ہے تو کیا تم میری بات کا یقین کرو گے؟ سب لوگوں نے بیک زبان کہا، یک زبان یعنی ایک ہی سب کی زبان پر بات تھی کہ اگرچہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایسا لشکر پہاڑی کے پیچھے موجود نہیں ہے مگر پھر بھی ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا یقین کریں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، یعنی وہ بھی جانتے تھے، وہ دین کی دعوت پر انہوں نے قبول نہ کی، وہ یہ بھی جانتے تھے کہ پہاڑی کے پیچھے کوئی ایسی بڑی فوج نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ چونکہ آپ کبھی جھوٹ نہیں بولتے ہیں، ہم آپ کی اس خوبی کو جانتے ہیں، تو ہم آپ کی بات پر بنا دیکھے جو ہے یقین لائیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت پر کفار مکہ بھی ایمان رکھتے تھے۔ ابو جہل جو دین اسلام کا بہت بڑا دشمن تھا، ٹھیک ہے، تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کی دعوت دی تو وہ دین کے انتہائی خلاف تھا اور کہتا تھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں تمہیں جھوٹا نہیں کہتا، لیکن میں کیا کروں کہ جو تم دین لائے ہو اس پر میرا دل جو ہے وہ نہیں ٹھہرتا، یا وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا وہ بھی جانتا تھا۔ اس کے علاوہ آپ اچھی طرح جانتے ہو کہ کیسر روم کے دربار میں جب وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایلچی جو ہے تھے لے کر گئے خط اور دین کی دعوت دی، تو وہاں پر اس نے ابو سفیان بھی کفار مکہ کے سردار میں سے تھا اور اسلام کا بدترین دشمن تھا، اس کو بطور گواہ بلایا اور کہا کہ جو بھی باتیں اس شخص نے بیان کی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ کیا یہ باتیں سچی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں؟ تو ابو سفیان بھی کیسر روم کے دربار میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی سے انکار نہ کر پایا اور کہا کہ وہ سچے رسول ہیں، وہ سچ کہتے ہیں، وہ جو باتیں ان کے اخلاق سے متعلق ہیں سب درست ہیں۔ یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کا اعتراف تو ان کے دشمن بھی کرتے تھے، جو دین پر ایمان نہیں لاتے تھے وہ آپ کے کردار کی اس خوبی پر ایمان رکھتے تھے۔ اس کے علاوہ آپ کی بک کے اگر آپ پیج نمبر 46 پہ دیکھیں تو ایک واقعہ تو ہم نے پڑھ لیا کوہ صفا کے حوالے سے، اب ہم واقعہ پڑھیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتا ہے اور بتاتا ہے اپنے اندر خرابیوں کے بارے میں۔ کیا فرماتا ہے؟ ایک دفعہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے اندر 4 بری عادتیں ہیں۔ اس شخص نے اپنے اندر 4 بری عادتوں کا ذکر کیا۔ اب وہ عادتیں کیا تھیں؟ کہ میں شراب پیتا ہوں، نمبر 2 بدکار ہوں، نمبر 3 جھوٹ بولتا ہوں، اور نمبر 4 ہم یہاں پر لکھیں گے کہ میں چوری کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ وہ 4 برائیاں تھیں جو ایک شخص نے ذکر فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اور کہا کہ میں یہ عادتیں چھوڑنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اس نے کہا کہ میں ایک ساتھ نہیں چھوڑ سکتا یہ ساری برائیاں، آپ اگر فرمائیں تو ایک ایک کر کے میں یہ برائیاں چھوڑ دوں، ٹھیک ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جھوٹ بولنا چھوڑ دو۔ کیا فرمایا؟ ان میں سے کون سی عادت نبی پاک نے کہا کہ چھوڑ دو؟
झूठ बोलना छोड़ दो, और जब इस पर पुख्ता हो जाओ तो मुझे आकर बता देना। यानी जब मुकम्मल तौर पर तुम झूठ बोलना छोड़ दोगे तो फिर मेरे पास आना और मुझे बताना कि अब क्या मामला है, फिर मैं तुम्हें आगे बताऊंगा कि कौन सी आदत छोड़नी है। नेक्स्ट पेज पे देखिएगा, वो शख्स कुछ अरसे बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी तो सारी बुरी आदतें एक साथ ही छूट गईं। फिर उसने तफसील बताई कि जब मैंने चोरी का इरादा किया या बदकारी बुरे कामों का या फिर शराब पीने का इरादा किया, तो मैंने कहा कि जब मुझसे इन बुराइयों के बारे में पूछा जाएगा तो फिर मुझसे झूठ नहीं बोला जाएगा। पहले तो झूठ बोलकर मैं अपनी इन बुराइयों पर पर्दा डाल लेता था। ठीक है, मैं अगर झूठ जो है ये बताऊंगा अपनी बुराइयों के बारे में तो फिर मुझे लोगों के सामने शर्मिंदा होना पड़ेगा कि मैं चोरी करता हूँ, मैं बदकार हूँ, मैं शराब पीता हूँ। तो इसलिए मैंने झूठ बोलना छोड़ दिया, तो ये सारी बुराइयां भी मुझसे साथ साथ जो हैं ख़त्म हो गई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी साफ गोई कहते हैं सच बोलने पर बहुत ज़्यादा खुश हुए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स की इस तरह से जो है जिसको हम कह सकते हैं किरदार साजी की कि उस शख्स से झूठ ख़त्म किया। और झूठ मैंने आपको पहले भी समझाया था कि ज़ुबान की बुराइयों में सबसे बड़ी बुराई है कि हम झूठ छोड़ देंगे तो हमारी ज़ात से बाकी की बुराइयां भी ख़त्म होती चली जाएंगी। इसके बाद बेटा हमारा नेक्स्ट टॉपिक मैं आपसे डिस्कस करूंगी सदाकत की फजीलत और अहमियत। सदाकत की फजीलत और अहमियत को बेटा हम अल्लाह ताला के और रसूल अल्लाह के इरशादात से पढ़ेंगे। सदाकत की फजीलत और अहमियत आप अपनी बुक सामने रखी हुई है बेटा आपने, उसमें ज़रा टॉपिक देखिएगा कि सदाकत की हमें तो फजीलत बताया जा रहा है कि सदाकत बेहतरीन सिफ़त है। ये हमने जान ली पहले कि अल्लाह ताला की ज़ात की भी खूबी है। सदाकत बेहतरीन सिफ़त है और मोमिन की पहचान है। यानी वो शख्स जिसमें अल्लाह ताला के ज़ात की खूबी मौजूद होगी वही शख्स मोमिन भी कहलाएगा। और जैसा कि आपने सीखा कि सच बोलने से हम बहुत सी बुराइयों, परेशानियों और बुरी आदत से बच जाते हैं। तो इस हवाले से अल्लाह ताला का क्या इरशाद है, इरशाद रब्बानी पहले पढ़ेंगे। अल्लाह ताला के इरशादात, अल्लाह ताला का पहला इरशाद है वकूनू मअस-सादिकीन। मैं बगैर इराब के चाहूंगी कि आप ये प्रैक्टिस करें और आप इसको लाजमी लिखना सीखें। वकूनू मअस-सादिकीन, और सच्चे लोगों के साथ हो जाओ, और हो जाओ साथ सच्चे लोगों के। अल्लाह ताला के इस इरशाद से क्या साबित होता है कि हमें सच्चाई का साथ देना चाहिए और सच के साथ रहना चाहिए। सच्चे लोगों के साथ हम कैसे हो सकते हैं? जब हम सच बोलेंगे तो वो नेकी की तरफ बढ़ेंगे और नेकी हमें जन्नत में ले जाएगी और आखिरकार हम सदीकैन में से होंगे। तो यूँ हम सच्चे लोगों के साथ हो जाएंगे। अगर बेटा आप अपने नोट से लॉन्ग क्वेश्चन खोलें, लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2, तो मैं चाहूँगी इसको वहीं से समझा दूँ क्योंकि ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 2 का हिस्सा है जो मैं बोर्ड पे आपसे डिस्कस कर रही हूँ। अल्लाह ताला का दूसरा इरशाद है वमन अस्दकु मिनल्लाहि हदीसा, वमन अस्दकु मिनल्लाहि हदीसा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है और अल्लाह से ज़्यादा बात का सच्चा कौन हो सकता है। यानी अल्लाह ताला की ज़ात सबसे बड़ी सच्चाई है और अल्लाह ताला ने जो इरशादात हमें बयान फरमा दी हैं वो सबसे बड़ा सच है। ठीक है, तो यहाँ पर बयान किया जा रहा है कि अल्लाह से ज़्यादा बात का सच्चा या वादे का सच्चा या अपनी सिफात में सच्चा कौन हो सकता है। ये तो थे सदाकत के हवाले से अल्लाह ताला के इरशादात। अब आप अपनी बुक पे ज़रा देखिएगा पेज नंबर 47 कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या इरशादात हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सच निजात देता है जबकि झूठ हलाक कर देता है। यानी हम एक सच बोलेंगे तो ना सिर्फ हमें दुनिया में जो है अल्लाह ताला हमारा साथ देगा और किसी ना किसी तरीके से हम छूट जाएंगे जिस भी हम तकलीफ़ में या परेशानी में मुब्तला हैं, जबकि आखिरत में भी अल्लाह ताला के हाँ हमारे लिए निजात ही निजात है। ठीक है, जबकि वो शख्स जो झूठ बोलता है और झूठ का सहारा लेता है ना सिर्फ वो दुनिया में जो है इसकी सज़ा पाएगा बल्कि आखिरत में भी हमेशा की ज़िंदगी में भी उसने अपने आप को हलाक कर लिया और आखिरत की बेशुमार नेमतों से अपने आप को जो है महरूम कर लिया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे इरशाद से हम क्या बात सीखते हैं कि एक मोमिन जो है वो कभी झूठ नहीं बोल सकता और ना ही ईमानत में ख़यानत करता है। ये मोमिन की खूबियाँ बयान की जा रही हैं। तो हमें भी क्या चाहिए कि हम सच बोलें और जिस माशरे का हम हिस्से हैं अगर हम सच बोलेंगे तो वो माशरा सादिक होगा, यानी वो माशरा भी सच्चाई पर ही अमल करेगा।
اور یوں سچائی پر عمل کرنے سے وہ ایک پرامن اور کامیاب معاشرہ بن سکتا ہے۔ بیٹا آج کے لیکچر سے یہی ہم نے سیکھنے ہیں۔ آج کا ٹاسک نوٹ کر لیجئے گا آپ نے پریپیئر کرنا ہے، اپنے نوٹس پہ دیکھ لیں، میں مارک کروا دیتی ہوں۔ شارٹ کوسچن نمبر 1 ٹک کر لیں، شارٹ کوسچن نمبر 2، شارٹ کوسچن نمبر 3 صادق کون ہے؟ 3 خوبیاں بیان کرنی ہے سچے کی آپ نے کہ جو اپنی گفتگو میں سچائی سے کام لیتا ہے، غلط بیانی نہیں کرتا اور اپنی ذمہ داریاں ایمانداری سے نبھاتا ہے۔ اس کے بعد شارٹ کوسچن نمبر 4 اور شارٹ کوسچن نمبر 5۔ فرسٹ 5 شارٹ کوسچن آپ کے آج کے ٹاسک کا حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ تفصیلی سوالات میں تفصیلی سوال نمبر 1 اور 2 آپ کا آج کا ٹاسک ہے۔ میں لکھ دیتی ہوں آپ کا ٹاسک، نوٹ کر لیں۔ لانگ کوسچن نمبر 1 and 2، اور اس کے ساتھ ساتھ حصہ ناظرہ سے آپ نے حفظ و ترجمہ سورۃ الحشر کی آیت ترجمہ کے ساتھ بہترین طریقے سے پریپیئر کرنی ہے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔